آج یہ لوگ ملا ہے کہ ہمارے لیے پورے جیون کی بات ہے، انہیں بات آتا ہے یہ لوگ بیٹھ لایا ہے، یہ بلیک بیلٹ والے ہیں کتا کے آتے ہوئے اور کافی کافی انداز میں بلیک بیلٹ والے نصیر احمد صاحب اور بڑا مجھے کرنا چاہیے مہارا پہ ہو رہی ہے ماسٹر یاد آ رہا یہ بھی کبھی بتا پائیں گے اس کے بعد بار گرام میں کیونکہ جب وہ اسپورٹ میدان میں آ جاتے ہیں اس کے بعد بار گرام کو ہی پہنچاتا ہے تو یا یہ بلا جو ہے اسپورٹ میں اپنا بند بتاتے ہوئے یہ لگ بھگ آج ہم ہے آج ہی گرام کا مقدار پہنچنے والا ہے ماسٹر ریاض صاحب سے ان کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں اپنے فن کا مظاہرہ یہاں پہ ماسٹر ریاض یہاں پر دکھاتے ہیں اور بالکل اپنے اختتام کا پروگرام چلتا ہوا اور یہ دیکھیے آخری کرتے ہوئے اس پروگرام کا یہ پروگرام اب اپنے کام کو اس کے بعد آپ پروگرام ہوتا رہے گا موقع موقع اور یہاں پہ سلامی مزہ سے باہر جاتے ہیں